پر تمہارے آئے ہیں خالی نہ بھیجنا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں شاہ محمد ظہور الدین عرشی آپ کے پاس آپ کے بارگاہ میں پھر ایک بار حاضر خدمت ہوں. 4 جولائی 4 ذی الحجہ کو آج بارگاہ آستانہ حضرت جناب بندگی شاہ بادشاہ نشیب القادر قدس اللہ سرور عزیز مسجد میر حیات صاحب حضرت میں سابق سجادہ نشین حضرت شاہ عبدالکریم شاہ قادری رحمۃ اللہ علیہ کا دوسرا عرس پاک منایا گیا. عرس کے موقع پر ایک اعزازی تقریب بھی رکھی گئی جس میں میسور کی مسجد جامعہ کے جامعہ خطیب و امام حضرت مولانا محمد اصغر علی صاحب رضوی قبلہ اور مدح خانے کی دنیا میں جناب مقبول احمد صاحب اشرفی جو مسجد عیدگاہ کے اندر جو ہفتہ واری نعت خانے کا اہتمام بڑے تذوق و احتشام کے ساتھ مناتے ہیں. یا اللہ ان دونوں احباب کی عزت افزائی کا بارگاہ بندگان عالی مقام کو شرف حاصل ہوا. ان کے ساتھ ساتھ دیگر 4 مدح خان بھی تھے جن کے اندر جناب عبدالغفور صاحب، جناب اقبال احمد صاحب، جناب صدیق حسین اشرفی صاحب اور جناب قادری صاحب، ان کی بھی عزت افزائی کی گئی. ان کی خدمات کو سراہنے کے لیے، ان کی خدمات کو پیش کرنے کے لیے، ان کی خدمات کا اعزاز ان کو حق پہنچانے کے لیے ہماری ایک چھوٹی پہل رہی ہے. اس سے پہلے بہت پہلے ان کے خدمت کی بنا پر ان کو اعزاز کی تقریب کرنی چاہیے تھی، لیکن بارگاہ بندگان عالی مقام کے خادمین کو یہ شرف حاصل ہوا. یہ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں یہ ہماری اپنی کوشش میں آئندہ کے آنے والے عرس پاک میں ہر سال کی طرح ہر سال بھی مدح خانوں کی، علماء کرام کی عزت افزائی کرنے کی توفیق کی سعادت نصیب ہو. آمین. الحمدللہ رب العالمین. حضرت ٹیپو سلطان شہید رحمۃ اللہ
اللہ علیہ کی مجاہدانہ کیفیت تھی. اللہ رب العزت جامعہ مسجد کے جامعہ خطیب و امام کا کچھ مجاہدانہ سنا ہے. سرکار کسی کی ہے؟ حکومت ہمارے جامعہ خطیب و امام کی چلتی ہے. وہاں آج سال کے 12 مہینوں کے سرکار تعالیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی میلاد شریف کی محفل ہو. سرکار بہت سے آسم کی جائے شریف کو امام پاک امام عالی مقام کی شبیوں میں آج سن رہا ہو, اس سے تعریف کریا ہو, اس سے اعلیٰ حضرت ہو, اس سے امیر ملت ہو, سرکار حضور غریب نواز کی اس سے شریف ہو, جو بھی اس کا محل مسلمان کو سارے آج فین کو اتحاد کے ساتھ طلبا کے ساتھ اسی طرح کو اگر ہم نے ان کی عزت کے ذریعے جلا نہیں بخشی تو ان کا احترام نہیں ہے. اس سبب ہم نے جامعہ خطیب امام جو عالم دین ہے مدرسہ دارالعلوم شاہ جماعت حاصل کی, یہ بہت بڑی خدمت, وہاں سے جو علم فیض میرے ملت ہوا, یا اللہ ان کا فیض امت مسلمہ کو شہر محسور دار سرور میں ان کا بکھیر دے, فیض عام ہوا. ایک دوسری شخصیت, ایک بزرگ شخصیت جو مسجد عیدگاہ کے اندر ہر ہفتہ والی نعت خانے کی بہت بڑی ذمہ داری بہت بڑی خدمت کر رہے ہیں, یہ اپنے آپ میں ایک مثال ہے. آج بارگاہ بندر نانی عالی مقام کے تبسم سے ان کی بارگاہ کو مسجد عیدگاہ کو سرکار دوارو صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ہوئے مبارک نصیب ہوئے, اس کی زیارت اس خوشی و خضوع کے ساتھ اس عقیدت کے ساتھ محبت کے ساتھ امت مسلمہ کی زیارت کرا رہے ہیں. اتنی کیفیت جہاں تک میں دیکھا ہوں جہاں تک میں سنا ہوں اتنی کیفیت کے ساتھ ساری ریاست کرناٹک میں اتنی عقیدت و محبت کے ساتھ کہیں نہیں مناتے جیسے مسجد عیدگاہ میں منایا جاتا ہے. یہ میری بات نہیں, آپ کا آپ اپنے دل کے ہاتھ دل کے اوپر ہاتھ رکھ کر غور کرو کیا میں سچ کہہ رہا ہوں یا جھوٹ کہہ رہا ہوں. آج اس تقریب کے لیے اس کے ساتھ ساتھ اور بھی چار مفاقہ ہیں, جناب اقبال احمد صاحب, جناب عبدالمقوم صاحب, جناب صدیق حسین اشرفی صاحب, جناب قادری صاحب, جو سب ہوں گے ان کی بھی عزت افزائی ہوگی. یہ سلسلہ انشاءاللہ ہر سال ذی الحجہ کی چار تاریخ کو اس کے موقع پر ہر امام ہر نعت خواں جو مسجدوں میں خدمت کر رہے ہیں برسوں سے ان کی عزت افزائی کا معاملہ جاری و ساری رہے. انشاءاللہ آج کی اس تقریب میں سرفراز شہر محسور حضرت علامہ مولانا الحاج محمد عثمان شریف صاحب قبلہ اور پیر طریقت حضرت شفیق احمد صاحب خوشحال مدِ ضرور عالیہ اور سارے علماء کرام تشریف لا چکے ہیں, ان کی حاضری میں آپ سب کی آنکھوں سے یہ روح پرور منظر آپ دیکھ لیں گے. انشاءاللہ سب سے پہلے میں مسجد جامعہ کے جامعہ خطیب و امام حضرت مولانا محمد عثمان شریف صاحب رضوی کو دعوت دیتا ہوں کہ آپ تشریف لائیں. سب سے پہلے آپ کو سر پر امامہ باندھا جائے گا, پھر علماء کرام کی حاضری میں ان کے ہاتھوں سے آپ کو زیفہ پہنایا جائے گا, پھر ایک کے ہاتھ سے گلگوشت ہوگی, ایک کے ہاتھ سے سال گوشت ہوگی, پھر آپ کے ایسا بھی نہیں ایسا ہے Thank you.
جناب مقبول احمد صاحب تشریف فرمائے، بزرگ بڑا آج لے کر آئے ہیں، ایسا سیدھا کرو، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت یا رسول اللہ، شفیع خان صاحب کو شادی مدد
عبدالسلام صاحب نزدیک کی کوئی کوشش کی جائے حافظ طلبے رضا کی کوشش کی جائے مولانا جمیل احمد صاحب جمیل احمد صاحب جناب آپ نے صاحب کی کوشش کی جائے الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن رحمة الله قريب من المحسنين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. وكان الله بالله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. قال مولانا بيضا رحمه الله تعالى في مجمعه في نظره
بين قصور المرعى شوية صحبتي شوية خير ما شرك يوم عزيز ما سيبا هذا تحبيب الله سعادة جبار الله سعيد ما سعود جلال بشا السليم تشيء أكبر لعبر إجاك وعلى نبيل فاشا فقل قصور محمد نعك سن شاصر بين قصور دادا الله جمعين وضو محمد بشعر شارع عنه الله جعل عقيمة معين كي نظر على روح فاضل بدون علينا معبود المفتي على دين علينا معبود المجاهد بلا تعليم معبود الحاكم بلا تعليم علم الإذاعة عليه رامع علم مفتي شريف الأسد وعجلية مفتي شريف الأسد رحيم الله تعالى أذن يا رحيم الله تعالى رحيم المعين في نظره هندوستان باكستان افغانستان جوئے زمین پر جتنے بھی اولیاء اللہ مؤمنین مؤمنات تمام کے ارواح پاک کے صدقے مقام مولانا کے بزرگان دین کی راہ کے دبش کے بزرگان دین کے اب امام مہدی علیہ السلام کی نظر ہو یا الہ العالمین بالخصوص اور تمام کے وسیلے سے تیرے مالک مولا حضرت شاہ عبدالکریم شاہ صاحب رحمۃ اللہ بندگی شاہ ولی رحمۃ اللہ تعالیٰ کی نظر ہو بالخصوص حضرت شاہ عبدالکریم شاہ ولی اللہ رحمۃ اللہ تعالیٰ اجمعین کی نظر ہو مالک مولا ہمارے شرور عقیق کے اور سارے عالم کے مسلمانوں کے ارواح پاک کی نظر ہو ان تمام کے سر سے دل میں ہمارے قوام قبول فرما ہنگامی آفات کو بلائی اور سمے کو فرما پھر نو فساد سے بچا چیلنجز سے بچا یا الہ العالمین ہم تمام پر اور سارے عالم کے مسلمانوں پر اور ہمارے گھروں میں جگہ پر کوئی اپنی رحمتیں نازل فرما برکتیں نازل فرما عظمتیں نازل فرما محبتیں نازل فرما زمین آسمان کے آفات کو بلائی اور سمے کو فرما ہم تمام کو بند وقت نماز کا پابند فرما دے سارے عالم کے مسلمانوں کو گناہوں کو معاف فرما جہاں کہیں بھی مسلمان پریشان نہ کر اپنے ان تمام کی پریشانی کو دور فرما ان کے لیے غیب سے دامان مہیا فرما یا الہ العالمین آج کے اس مہلک دور میں جو ہے ہماری ماں بہنوں کی عزت آبرو کی حفاظت فرما ہم تمام کو شریعت کی پابندی کرنے کی توفیق عطا فرما یا الہ العالمین ان کے تمام کے وسیلے سے جو ہماری عمرہ یہاں جتنے بھی حضرات اور سارے عالم میں جتنے بھی حضرات جو ہے قبروں میں آرام فرما ان تمام کے قبروں کو نور سے مرور فرما ان کے قبروں کو شادہ فرما جنت کی کھڑکی کھول دے ہم دن صحبت جو بھی گناہ ہوئے ہم تمام گناہوں کو قبول اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صدقے و فعل میں معاف فرما رشتہ دار و عقیق کو صبر کمی عطا فرما رحم فرما کرم فرما حریت کی مشکل کو آسان فرما اللہم عافنی فی بدنی اللہم عافنی فی صبری اللہم عافنی فی بصری لا الہ الا انت یا رب العالمین لیکن سکنا تو اندہا عمل وطائل حاکمہ قلب سبحانہ مطلع و بنارنا بالفاطمہ یا رسول اللہ انظر حالنا یا حبیب اللہ اسمع قالنا اننا فی بحری حمیم مولا انہوں نے ادن سہیل لنا اشتارنا فسہیل یا الہی کل سعاد محرمت سہیل اور آر سہیل غوث عالم بمن بیب سر سما مدد قبل ایدیم مدد کرم ایمان مدد بغیر نبی بلا افتاد رشتی ضعیف آن شکا سارا تفرکی برحمت سارا افران عالمی مدد کن مدد کن مدد کن یا معیل کی ششتی اللہم اوفر لنا ولی والدینا ولی اصحاب رولی آمین نبی انتا تواب رولیین اور اللہم تعالیٰ فی شانی اللہ کے حبیب کریم ان اللہ و ملائکہ دولی صلیون علی النبی یا ایوہ الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما دور ہاں پہ دائم دوروں
Thank you.